दोपहर को सुला देती है बच्चों को वो इस डर से गली में फिर खिलौने बेचने वाला ना आ जाए। कभी हमने इन लोगों के दर्द को भी समझा? हमने कभी सीरत के इन पहलुओं पे भी गौर किया? आज हम अपनी बेटी की शादी करते हैं तो उसका जहेज चारपाइयों पे बिछा देते हैं, और हमारे देहातों में रिवाज है कि खातून को कहते हैं कि जाओ पूरे मोहल्ले में, पूरी बस्ती में जाके ढंडोरा दे दो कि बेटी का जहेज देख जाओ। यार दिया तो अपनी बेटी को है और तोहफा दे रहे हैं, लोगों क्यों दिखला रहे हैं? सिर्फ दाद वसूल करने के लिए। मलिक साहब ने, खान साहब ने, चौधरी साहब ने हद कर दी, कमाल कर दी, बढ़ा दिया, अपनी बेटी का घर भर दिया। यार तुमने तो दाद वसूल कर ली। चौपालों में, बैठकों में तस्करा भी चला, तंदूरों पे औरतें बातें भी करने लगी, तुम्हारे नाम के झंडे भी गड़ गए, लेकिन तुमने ना सोचा तुम्हारी बेटी का जहेज देखने के लिए यतीम बच्चियां भी आई, तुम्हारी बेटी का जहेज देखने के लिए उस बूढ़े मजदूर की बेटियां भी आई जो सुबह उठ करके मजदूरों वाले अड्डे पे जाके बैठ जाता है और उसको बूढ़ा समझ के कोई कबूल नहीं करता, और वो कहता है मुझे 10 रुपए कम दे देना, मुझे साथ ले जाओ, लेकिन उसको कोई साथ ले जाने के लिए तैयार नहीं होता। जब धूप खूब चमक पड़ती है और उसे मायूसी होती है कि अब कोई लेने नहीं आएगा, तो वो डब्बा लटका करके रोटी वाला घर जब वापस पलटता है तो कोई जानता है उसके कदम कितने बोझल होते हैं। आज वो अपनी बीवी को घर से निकलते कह के आया था कि जो रकम मिलेगी उसका आटा लेकर के आऊंगा, उसका घी लेकर के आऊंगा। आज वो खाली डब्बा रोटी का वापस जब पलटा के ले जा रहा होता है, उसके लिए घर की दहलीज नहीं होती, पुरसरात होती है, और अंदर लोगों के कपड़े सी सी के और लोगों के घरों के बर्तन मांज मांज के अपने जहेज की चीजें बनाने वाली बेटियां जब अपने बाप को यूं आज भी खाली आता हुआ देखती है, तो जो कचोके उनके दिल पे लगते हैं उसका बदावा किसके पास है? तुमने तो दाद वसूल कर ली, लेकिन तुम्हारी बेटी का जहेज देखने के लिए उस मजदूर की बेटियां भी गई। तारा टूटता सबने देखा, ये ना देखा एक ने भी, किसकी आंख से आंसू टपका, किसका सहारा छूट गया। काश के उन दर्दमंदों का भी हमने हाल पूछा होता और उन दुखियों के रिश्ते हुए जख्मों पर भी हमने मरहम रखी होती और हुजूर की सीरत के पैगाम को हमने समझा होता, और हम अपनी मुआशरत और अपने इर्द गिर्द के माहौल के अंदर इन चीजों को, अपने मोहल्ले और अपनी गली के अंदर इन चीजों को देखा होता। साहेब, रात की तन्हाई के अंदर गरीब के घर में जाके जो है वो पैसे फेंक आना, ये बहुत मुश्किल काम है। इससे मुआशरे में दाद नहीं मिलती है। लोग जो है वो अखबारात में इश्तिहार नहीं छपाते हैं, ये मुश्किल काम है। इसलिए इंसान इस मुश्किल घाटी नहीं चढ़ता है। अल्लाह ताला सूरतुल बलद में इरशाद फरमाया, फलक्तहा मल अक़बा वमा अदराका मल अक़बा फक्कु रक़बा, अल्लाहु अकबर, औ इतआमुन फी यौमिन ज़ी मस्ग़बा। ये मुश्किल घाटी है। किसी पिसे हुए की गर्दन छुड़ाना है, किसी लाचार के काम आना है, किसी दुखी के काम आना है। मेरे और आपके आका और मौला हुजूर खत्मुल मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद पढ़ने जा रहे हैं, रास्ते के अंदर एक यतीम बिलखता बच्चा देखा। हुजूर रुक गए, सर पे शफकत का हाथ रखा, पूछा बेटे आज ईद का दिन है, तुम रो रहे हो? कहा मेरा बाप फला गजवे में शहीद हो गया, मेरी माँ का साया भी सर पे नहीं, बड़ी दुनिया में यहाँ मेरा कोई नहीं। दीवार के साथ लग के बिलख रहा है। ईदगाह में इंतजार हो रहा है, हजारों लोग मुंतजर है। आका करीम ने दिल जोई यतीम को, यतीम की दिल जोई को इतना मुकद्दम समझा कि उसको लेके वापस घर आए और आके कहा कि इसको लिबास दिया जाए, इसको खाना खिलाया जाए, और उसको जैसा हसनैन करीमैन को लिबास दिया गया था ऐसा उस बच्चे को पहनाया गया, खाना खिलाया गया। हुजूर ने एहसास महरूमी दूर करने के लिए मजीद उसके सर पे शफकत भरा हाथ रखा और मुस्कुराते हुए फरमाया, क्या बेटा तू इस बात को पसंद नहीं करता कि मोहम्मद तेरा बाप लगे, आयशा तेरी माँ लगे और फातिमा तेरी बाजी लगे? उसने कहा ये रिश्ते मिल जाएं तो और क्या चाहिए? कहा आज के बाद ये तेरे रिश्ते ठहरे। एक उंगली से हसनैन को लगाया है, एक उंगली से वो यतीम बच्चा है। हुजूर ईदगाह की तरफ बढ़ रहे हैं, और भी बच्चे अपने माँ बाप के साथ जा रहे हैं। ये यतीम जुबान हाल से कहता है था तो यतीम, लेकिन यतीमी का मजा आ गया, मुस्तफा की उंगली थाम के जा रहा। तो हुजूर अलैहिस्सलाम की सीरत जब नस्ल नौ के सामने रखी, आज सिसकती इंसानियत की बात होती है तो आज दुनिया इसकी बात करती है। तो आइए अपने आका की सीरत को इस रूप के अंदर देखकर पढ़ें और उसकी खुशबू को फैलाएं और नस्ल नौ को बताएं कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम किस तरह दुखियों,
کے درد بانٹنے والے تھے اور لاچاروں، یتیموں اور مسکینوں کے کس طرح کام آنے والے تھے۔ سمال الیتامى عصمۃ للارامل، بیواؤں کے آسرے تھے اور غریب ہو کے یتیم پرور تھے۔ یہ 9 سال کی عمر ہے حضور کی، اس وقت کہا جا رہا ہے حضور کے لیے سمال الیتامى، یتیموں کا سہارا اور آسرا ہے۔ معاشرے کی ان پامال قدروں کو میرے آقا نے زندگی بخشی اور ہر شخص کو اس کا حق دیا۔ ایک شخص اسلام لاتا ہے، اس سے انٹرویو کیا جاتا ہے، بتا اسلام کی کس قدر نے تجھے متاثر کیا؟ اب اس کا جواب سنیے، وہ کہتا بس سیرت کا ایک واقعہ میری ہدایت کے لیے کافی ہو گیا، اور وہ یہ ایک دن حضور کی مجلس لگی تھی، صحابہ موجود تھے، اچانک ایک صاحب آئے، عرض کی حضور میرا بیٹا صبح سے گم ہے، مل نہیں رہا، تو آپ دعا کر دیں بیٹا مل جائے۔ قبل اس سے کہ حضور کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھتے اور اجابت کے دروازے کھلتے، اسی مجلس کے کونے میں ایک شخص جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا، عرض کی حضور ابھی فلاں باغ کے کنارے سے میں گزر کے آیا ہوں، میں نے اس کے بچے کو بچوں کے ساتھ کھیلتا ہوا دیکھا ہے۔ باپ نے سنا تو دوڑ لگا دی، آقا کریم فرمائے سے بلاؤ۔ بلایا گیا، کہا بڑی جلدی ہے حضور، آپ جانتے ہیں ایک باپ کے جذبات کیا ہوتے ہیں۔ ماں الگ تڑپ رہی ہے بیٹے کی، صبح سے مل نہیں رہا، میں جلدی سے بیٹے کو ملنا چاہتا ہوں اور اس کی ماں تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ سنیے آقا کریم فرمایا ضرور جاؤ اور ملو، لیکن ایک بات میری یاد رکھنا۔ عرض کی ارشاد فرمایا جب باغ کے کنارے جاؤ اس کو بیٹا کہہ کے آواز نہیں دینی، جو نام رکھا ہے اس نام سے پکارنا ہے۔ اس نے عرض کی حضور وہ میرا بیٹا ہے، اگر اس کو میں بیٹا کہہ کے آواز دے دوں تو اس میں حرج بھی کیا ہے؟ کہا تم نے نام جو رکھا ہے اس نام سے پکارنا۔ حضور بیٹا کہنے میں حرج؟ فرمایا تم نہیں جانتے، ہو سکتا ان بچوں میں کوئی یتیم بچہ کھیل رہا ہو اور تم صبح سے بچے سے بچھڑے ہو اور تمہارے لہجے میں بلا کی مٹھاس ہوگی، اور جب تم اپنے بچے کو بیٹا کہہ کے پکارو گے تو یتیم بچوں کے دل پہ کچوکے لگیں گے، آج ہمارا باپ ہوتا تو ہمیں بھی بیٹا کہہ کے پکارتا۔ یہ ہماری شریعت کا مزاج ہے۔ بیوہ کے سامنے اپنی بیوی سے پیار نہ کرو، غریب کے سامنے اپنی دولت کی نمائش نہ کرو، بلکہ میرے آقا نے فرمایا اپنے گوشت کی خوشبو سے ہمسائے کو تکلیف نہ دو، یا تو تھوڑا سا پانی زیادہ ڈال لو، شوربے کی ایک پیالی ہمسایوں کے گھر بھیج دو، اور اگر ایسا نہیں کر سکتے تو ایسے زاویے اور وقت میں پکاؤ کہ ہمسائے کے بچوں کو تکلیف نہ ہو۔ وہ کیا کسی نے کہا تھا نا، دوپہر کو سلا دیتی ہے بچوں کو وہ اس ڈر سے گلی میں پھر کھلونے بیچنے والا نہ آ جائے۔ لیکن کبھی ہم نے اس نقطہ نظر سے دیکھا، ہم نے کبھی ان زاویوں سے سوچا؟ ہم نے تو اپنی دولت کو لوگوں کے لیے عذاب بنا دیا، ہم نے تو اپنی خوشیوں لوگوں کے غموں میں اضافہ کیا۔ ہم نے شادی کی، اپنی بیٹی کو جہیز دیا نا، لیکن چار پائیوں پہ بچھا دیا۔ ایک عورت کو کہا جاؤ پوری بستی میں بتاؤ کہ ہماری بیٹی کا جہیز دیکھ جاؤ، دیا تو اپنی بیٹی کو ہے، لوگوں کیوں دکھلا رہے ہو؟ داد لینے کے لیے۔ سیٹھ صاحب نے، ملک صاحب نے، خان صاحب نے، چودھری صاحب نے حد کر دی، چائے کے کھوکھوں پر، پھٹوں پر، تندوروں پر باتیں ہوں گے، حد ہوگی، بڑا جہیز دیا، اور بیٹیاں جہیز دیکھنے کے لیے آئیں۔ تم نے تو داد لے لی، گلی گلی بات ہوئی، لیکن یہ کسی نے نہ سوچا کہ جو بچیاں جہیز دیکھنے آئیں ان میں یتیم بیٹیاں بھی آئیں، سلیقہ شعار ہیں، خوبصورت ہیں، پڑھی لکھی ہیں، لیکن ان کا رشتہ کوئی قبول نہیں کر رہا۔ تمہارے ترکوں کے حساب سے جہیز جب ان بیٹیوں نے دیکھا جو زخم ان کے کلیجے آیا، اس کا مداوع کس کے پاس ہے؟ تارا ٹوٹتا سب نے دیکھا، یہ نہ دیکھا ایک نے بھی، کس کی آنکھ سے آنسو ٹپکا، کس کا سہارا چھوٹ گیا۔ تمہاری بیٹی کا جہیز دیکھنے کے لیے اس مزدور کی بیٹی بھی آئی جو بڑھاپے کے باوجود سامان اٹھا کے اڈے پہ چلا جاتا ہے، مزدوری والے اڈے پہ جا کے بیٹھتا ہے، سارے بوڑھا سمجھ کے اسے چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ کہتا ہے مجھے 10 روپے کم دے دینا، لیکن اسے قبول کوئی نہیں کرتا۔ اور آج وہ بیوی کو کہہ کے آیا تھا جو رقم ملے گی اس کا آٹا بھی لے کر دوں گا، اور دوپہر تک جب کوئی اس کو نہیں لے جاتا، مایوس ہو کے جب واپس پلٹتا ہے کہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں اس کے قدم کتنے بوجھل ہوتے ہیں، اور گھر کی دہلیز عبور کرنا اس کے لیے پل صراط عبور کرنے کے مترادف ہوتا ہے۔ وہ اپنی بیوی کی آنکھوں سے آنکھیں نہیں ملاتا جب اندر جاتا ہے، اور اندر کپڑے سی کے اپنے جہیز تیار کرتی ہوئی بیٹیاں جب اپنے باپ کو یوں خالی آتا ہوا دیکھتی ہیں تو جو زخم اس کے کلیجے میں لگتے ہیں یہ الگ دکھتا ہے، میں اس کو الفاظ کا جامع نہیں دے سکتا۔ تمہاری بیٹی کو جہیز دیکھنے کے لیے اس مزدور کی بیٹیاں بھی آئیں،
تم نے تو داد لے لی، لیکن جو کچوکے ان کے سینے پہ لگے اس کا مداوع کس کے پاس ہے؟ کاش کہ ہم حضور کی راہوں کے مسافر ہوتے اور ہم نے حضور کی سیرت کو دیکھا ہوتا، اللہ کے محبوب علیہ السلام کے انداز تبلیغ کو اور انداز تربیت کو نظر میں رکھا ہوتا۔ خدا کی قسم عید کے دن کلیجہ پھٹتا ہے۔ ایک طرف تو امیر کا بگڑا ہوا بچہ گولڈن سیب کا ایک کونا کاٹ کے دوسرا کتے کے آگے ڈال رہا ہوتا ہے، اور دوسری طرف بیوہ کا یتیم بچہ ثابت لگا کر عید کے دن بھی آلو چھولے بیچ رہا ہوتا ہے۔ بچوں کے جذبات بنتے ہیں، جو غبارے بیچتے بچے ہیں اور جو پانی بیچتے پھرتے ہیں معصوم بچے، ان کا جی بھی چاہتا ہے کہ وہ سکول جائیں، ان کی ماؤں کے بھی ارمان ہیں۔ مائیں اپنے بچوں کو چاند کہتی ہیں، بچپن میں جج کہہ کے پکارتی ہیں، لیکن ان کے جذبات پہ جو بجلیاں گرتی ہیں کبھی ہم نے اس نظر سے بھی دیکھا؟ آئیے مصطفیٰ کے دامن میں پناہ لے، اور وہ معاشرہ جو میرے آقا نے دیا، کہا ضرور جاؤ اور جا کے اپنے بیٹے کو گھر لے جاؤ، لیکن اس کو بیٹا کہہ کے آواز نہیں دینی، اس کو تم نے جو نام رکھا ہے